بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة التكاثر. سورة تکاثر مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 8 آیتیں. شروع اللہ کے نام سے جو بےحد مہربان نہایت رحم والا ہے. غفلت میں رکھا تم کو بہتاتیت کی حرص نے، یہاں تک کہ جا دیکھیں قبریں، کوئی نہیں آگے جان لوگے، پھر بھی کوئی نہیں آگے جان لوگے، کوئی نہیں اگر جانو تم یقین کر کے، بے شک تم کو دیکھنا ہے دوزخ، پھر دیکھنا ہے اس کو یقین کی آنکھ سے، پھر پوچھیں گے تم سے اس دن آرام کی حقیقت. خلاصہ تفسیر. دنیاوی سامان پر فخر کرنا تم کو آخرت سے غافل کیے رکھتا ہے، یہاں تک کہ تم قبرستانوں میں پہنچ جاتے ہو یعنی مر جاتے ہو. ہرگز نہیں، یعنی دنیاوی سامان قابل فخر ہے اور نہ آخرت قابل غفلت. تم کو بہت جلد قبر میں جاتے ہی یعنی مرتے ہی معلوم ہو جاوے گا، پھر دوبارہ تم کو متنبہ کیا جاتا ہے کہ ہرگز یہ چیزیں قابل فخر اور توجہ کے اور آخرت قابل غفلت و انکار کے نہیں. تم کو بہت جلد قبر سے نکلتے ہی یعنی حشر میں معلوم ہو جاوے گا، اور سے بارہ پھر تم کو متوجہ کیا جاتا ہے کہ ہرگز یہ چیزیں قابل فخر و توجہ کے اور آخرت قابل غفلت و انکار کے نہیں، اور اگر تم یقینی طور پر جان لیتے یعنی دلائل صحیحہ میں غور و توجہ سے کام لیتے اور اس کا یقین آ جاتا تو کبھی اس سامان پر فخر اور آخرت سے غفلت میں نہ پڑتے. واللہ تم لوگ ضرور دوزخ کو دیکھو گے. پھر مقرر تاکید کے لیے کہا جاتا ہے واللہ تم لوگ ضرور اس کو ایسا دیکھنا دیکھو گے جس کو خود یقین ہے، جو کہ خود یقین ہے، کیونکہ یہ دیکھنا استدلال اور دلائل کی راہ سے نہیں ہوگا، جس سے یقین حاصل ہونے میں کبھی دیر بھی لگتی ہے، بلکہ یہ آنکھوں کا مشاہدہ ہوگا. خلاصہ یہ ہے کہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لینے کو عین الیقین سے تعبیر فرمایا ہے. پھر اور بات سنو کہ اس روز تم سب سے نعمتوں کی پوچھ ہوگی کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا حق ایمان و اطاعت کے ساتھ بجا لائے یا نہیں. معارف و مسائل. الحاکم التکاثر. تکاثر کثرت سے مشتق ہے، معنی ہے کثرت کے ساتھ مال و دولت جمع کرنا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس لفظ کی یہی تفسیر کی ہے، اور یہ لفظ بمعنی تفاخر بھی استعمال کیا جاتا ہے. حضرت قتادہ کی یہی تفسیر ہے، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الحاکم التکاثر پڑھ کر فرمایا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ مال کو ناجائز طریقوں سے حاصل کیا جائے، اور مال پر جو فرائض اللہ کے عائد ہوتے ہیں ان میں خرچ نہ کریں. حتی زرتم المقابر. یہاں زیارت مقابر سے مراد مر کر قبر میں پہنچنا ہے، جیسا کہ حدیث مرفوع میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حتی زرتم المقابر کی تفصیل میں فرمایا حتی یأتیکم الموت. اس لیے مطلب آیت کا یہ ہوگا کہ تم لوگوں کو مال و دولت کی بہتات یا مال و اولاد اور قبیلہ و نسب پر تفاخر غفلت میں ڈالے رہتی ہے، اپنے انجام اور آخرت کے حساب کی کوئی فکر نہیں کرتے، یہاں تک کہ اسی حال میں تمہیں موت آ جاتی ہے اور وہاں عذاب میں پکڑے جاتے ہو. یہ خطاب بظاہر عام انسانوں کو ہے جو مال و اولاد کی محبت یا دوسروں پر اپنی برتری و تفاخر میں ایسے مست رہتے ہیں کہ اپنے انجام کو سوچنے کی طرف توجہ ہی نہیں ہوتی. حضرت عبداللہ بن ابن شخیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک روز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو آپ الحاکم التکاثر پڑھ رہے تھے، اور یہ فرما رہے تھے کہ آدمی کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال، حالانکہ اس میں تیرا حصہ تو اتنا ہی ہے جس کو تو نے کھا کر فنا کر دیا، یا پہن کر بوسیدہ کر دیا، یا صدقہ کر کے اپنے آگے بھیج دیا، اور اس کے سوا جو کچھ ہے وہ تیرے ہاتھ سے جانے والا ہے، تو اس کو لوگوں کے لیے چھوڑنے والا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر آدم زادے کے لیے ایک وادی دامن کو سونے سے بھری ہوئی موجود ہو تو وہ اس پر قناعت نہیں کرے گا، بلکہ چاہے گا کہ ایسی دو وادیاں ہو جاویں، اور اس کے منہ کو تو قبر کی مٹی کے سوا کوئی چیز بھر نہیں سکتی، اور اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے اس شخص کی جو اس کی طرف رجوع ہو. حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم حدیث کے الفاظ مذکورہ کو قرآن سمجھا کرتے تھے، یہاں تک کہ سورہ الحاکم التکاثر نازل ہوئی. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الحاکم التکاثر پڑھ کر مذکورہ الفاظ اس کی تفسیر و تشریح کے طور پر پڑھے تھے. اس سے بعض صحابہ کو شبہ ہو گیا کہ یہ بھی قرآن ہی کے الفاظ ہیں،
بعد میں جب سورہ الحاق متکاتر سامنے آئی تو اس میں یہ الفاظ نہیں تھے، اس سے یہ حقیقت واضح ہو گئی کہ یہ الفاظ تفسیر کے تھے۔ لو تعلمون علم الیقین، حرف لو جو شرط کے لیے آتا ہے اس کے مقابل کوئی جزا ہونا چاہیے، وہ بقرینہ سیاق اس جگہ حذف کر دی گئی ہے، یعنی لما الحاق متکاتر، یعنی اگر تم کو قیامت کے حساب کتاب کا یقین ہوتا تو تم اس تکاتر اور تغافل میں نہ پڑتے۔ ثم لترونها عین الیقین، اوپر خلاصہ تفسیر میں معلوم ہو چکا ہے کہ عین الیقین سے مراد وہ یقین ہے کہ جو کسی چیز کے مشاہدے کے بعد حاصل ہوتا ہے، اور یہ سب سے اعلیٰ درجہ یقین کا ہے۔ حضرت ابن عباس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر تشریف رکھتے تھے اور ان کے پیچھے ان کی قوم نے گوسالہ پرستی شروع کر دی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہیں کوہ طور پر خبر کر دی تھی کہ تمہاری قوم اس وبال میں مبتلا ہو گئی ہے، مگر موسیٰ علیہ السلام پر اس خبر سے اتنا اثر نہیں ہوا جتنا اس وقت ہوا جب واپس پہنچ کر انہوں نے بنی اسرائیل کی گوسالہ پرستی آنکھوں سے دیکھی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ بے اختیار ہو کر الواح تورات ہاتھ سے چھوڑ دی۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعیم، یعنی تم سب سے قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کے متعلق بحث پرس ہوگی کہ تم نے ان کا شکر ادا کیا اور ان کو گناہوں میں تو خرچ نہیں کیا۔ ان میں سے بعض نعمتوں کے متعلق تو خود قرآن میں دوسری جگہ وضاحت آ گئی، جیسا فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، جس میں انسان کی قوت شنوائی، بینائی اور دل سے متعلق وہ لاکھوں نعمتیں آ گئیں جن کو انسان ہر لمحے استعمال کرتا ہے۔ حدیث، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز بندے سے جس چیز کا سب سے پہلے سوال ہوگا وہ تندرستی ہے، اس کو کہا جائے گا کہ کیا ہم نے تمہیں تندرستی نہیں دی تھی اور کیا ہم نے تمہیں ٹھنڈا پانی نہیں پلایا تھا۔ حدیث، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محشر میں کوئی آدمی اپنی جگہ سے سرک نہ سکے گا جب تک پانچ سوالوں کا جواب اس سے نہ لیا جائے۔ ایک یہ کہ اس نے اپنی عمر کو کن کاموں میں فنا کیا ہے، دوسرے یہ کہ اس نے اپنے شباب کی قوت کو کن کاموں میں خرچ کیا ہے، تیسرے یہ کہ جو مال اس نے حاصل کیا وہ کس کس طریقے یا جائز یا ناجائز سے حاصل کیا، چوتھے یہ کہ اس مال کو کہاں کہاں خرچ کیا، پانچویں یہ کہ جو علم اللہ نے اس کو دیا تھا اس پر کتنا عمل کیا۔ اور امام تفسیر مجاہد رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ قیامت میں یہ سوال دنیا کی ہر لذت کے متعلق ہوگا، خواہ اس کا تعلق کھانے پینے سے ہو یا لباس اور مکان سے یا بیوی اور اولاد سے یا حکومت و عزت سے۔ قرطبی نے اس کو نقل کر کے فرمایا کہ یہ بالکل درست ہے، اس سوال میں کسی خاص نعمت کی تخصیص نہیں ہے۔ سورۃ تکاثر کی خاص فضیلت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے خطاب کر کے فرمایا کہ کیا تم میں کوئی آدمی اس کی قدرت نہیں رکھتا کہ ہر روز قرآن کی 1000 آیتیں پڑھا کرے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس کیا کہ روزانہ 1000 آیتیں کون پڑھ سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تم میں کوئی الحاکم التکاثر نہیں پڑھ سکتا، مطلب یہ ہے کہ الحاکم التکاثر روزانہ پڑھنا 1000 آیتوں کے پڑھنے کے برابر ہے۔ تمت سورۃ التکاثر بحمد للہ تعالی۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔